मराकश कश्ती हादसे का जिम्मेदार कौन, हादसा कैसे पेश आया। आला सतह की तहकीकात के लिए वज़ीर आज़म की कायम करदा 4 रुकनी तहकीकाती टीम मराकश पहुँच गई। आज से तहकीकात का बाकायदा आगाज़ करेगी। तहकीकाती टीम में FIA, वज़ारत दाखिला और IB के अफसरान शामिल। तहकीकाती टीम 3 से 4 रोज़ मराकश में क़याम करेगी। कश्ती हादसे में तशद्दुद और कत्ल की तहकीकात की जाएंगी। जिंदा बचने वाले अफराद से मुलाकात करके रिपोर्ट मुरतब करेगी। टीम वीडियोज़ और तस्वीर समेत दीगर सबूत भी इकट्ठे करेगी। तहकीकाती टीम कश्ती हादसे से मुतालिक वज़ीर आज़म को रिपोर्ट देगी। मराकश कश्ती हादसे में 44 पाकिस्तानी शहरी जाम बहक हुए थे, जबकि मुतअद्दिद अफराद को बचा लिया गया। मराकश कश्ती हादसे की तहकीकात में अहम पेशरफ्त। FIA के 20 एहलकारों के खिलाफ तहकीकात शुरू। एहलकारों पर कश्ती हादसे के मुतासरीन की एयरपोर्ट पर मुबैना क्लियरेंस का इल्ज़ाम। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर तैनात 8, लाहौर और कराची एयरपोर्ट पर तैनात 6 एहलकार शामिल। तुर्किया और लीबिया के बाद मोरतानिया इंसानी स्मगलिंग का तीसरा और नया रूट है। FIA हुकाम। FIA ने 2 इंसानी स्मगलर्स की सहूलत कार खातून को गिरफ्तार कर लिया। मुलजमा गुलाम फातिमा को गुजरात से गिरफ्तार किया गया। मुलजमा अपने बेटों के कहने पर लोगों से रकम लेती थी। FIA हुकाम। मराकश कश्ती हादसे में मुलव्वस स्मगलर बम्बर आज़ाद कश्मीर से गिरफ्तार हुआ। मुलजिम अब्दुलसलाम इंसानी स्मगलिंग गैंग का अहम एजेंट है। मुलजिम ने एहसन अली को यूरोप भिजवाने के लिए 45 लाख रुपए वसूल किए। गुजरावाला में इंसानी स्मगलर्स असगर सिंधी और उसामा और फराना उस्मान के खिलाफ मुकदमा दर्ज। FIA एबटाबाद की इंसानी स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाई। वर्क वीज़ा के नाम पर फ्रॉड में मुलव्वस एजेंट। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की ज़ेर सदारत इजलास। मराकश के साहिल पर कश्ती हादसे का तफसीली जायज़ा लिया गया। अफ़गान शहरियों की मुंतकली से मुतालिक अमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। इसहाक़ डार ने हुकूमती रद्द-ए-अमल को मरबूत करने के लिए हिदायत जारी की। वज़ारत ख़ारजा और दाखिला को पाकिस्तानी मुतासरीन को मौसर और बरवक्त इमदाद की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत। सुनहरे मुस्तकबिल के लिए मौत का सफर। इंसानी स्मगलर्स पैसे के लालच में मासूम शहरियों की जिंदगियों से खेलने में मसरूफ। डंकी लगाकर यूरोप जाने की कोशिश में कश्ती हादसात में सैकड़ों अफराद लुकमा जल बन चुके। गैर कानूनी तौर पर यूरोप जाने वालों में गुजरात, गुजरावाला, मंडी बहाउद्दीन, सियालकोट अजला के शहरी सरफहरिस्त हैं। 14 जून 2023 को यूनान के करीब कश्ती हादसे में 300 पाकिस्तानी अपनी जान से हाथ धो बैठे। 14 दिसंबर 2024 को यूनान में कश्ती हादसे में 40 पाकिस्तानी जाम बहक हुए। मराकश कश्ती हादसे में फालिया का एक भाई जाम बहक, दूसरा लापता हो गया। गुजरात के नबाई गांव ढोला के एक ही घर के 2 नौजवान आकिब और आतिफ भी कश्ती में सवार थे। कश्ती हादसे में मंडी बहाउद्दीन के 3 नौजवान भी जान से गए, एक ताहाल लापता। लवाहिकीन की बच्चों की लाशें वापस लाने के लिए हुकूमत से मदद की अपील। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में सदाओं के खिलाफ PTI की अपील तैयार। बानी PTI और बुशरा बीबी की सदाओं के खिलाफ अपील मंगल के रोज दायर होने का इम्कान। तहरीक इंसाफ के वकला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील दायर करेंगे। मुजरमान से दस्तखत कराने के लिए वकालतनामे अडयाला जेल हुकाम को दे दिए गए। जेल हुकाम मुमकिन तौर पर वकालतनामे दस्तखत कराने के बाद पीर को वापस करेंगे। अदालत का प्रेरोगेटिव थोड़ी है कि कहाँ पे चलनी है अपील। उन्होंने रिक्वेस्ट की है अदलिया से। तो क्या वो पार्टी है इसमें पार्टी तो नैब है और नैब भी नहीं कर सकती। ये तो अदालती मामलात में मुदाखलत है ना एग्जेक्टिव की। उनको पता ही नहीं है कि कानूनी तौर पे पंजाब हुकूमत का लेना देना नहीं है। वो ट्रस्ट है फेडरेशन में, फेडरल गवर्नमेंट रजिस्टर्ड है। पंजाब हुकूमत का तो उससे लेना देना ही कुछ नहीं था। तो अपील कब लगेगी, ये एग्जेक्टिव कैसे फैसला कर सकती है। इरफान सदीकी ध्यान से नाराज हो, कहीं मसला ना हो जाए। ये हुकूमत उनके बगैर मुज़ाकरात कर भी नहीं सकती। मरीम नवाज को पता ही नहीं अलकादर ट्रस्ट पंजाब नहीं विफाक में रजिस्टर्ड है, वो कैसे कंट्रोल कर सकती हैं। वकील बानी PTI फैसल चौधरी की प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू। अलकादर ट्रस्ट की अपील नंबर के मुताबिक ही लगनी चाहिए। कानून और आइन सबके लिए बराबर है। 26वीं यानी तरमीम में भी तय हुआ था अपीलें नंबर के मुताबिक लगेंगी। PTI एक ही वक्त में कई जगह मुज़ाकरात नहीं चला सकती। PTI के चार्टर ऑफ डिमांड का जायजा ले रहे हैं। कमीशन बन भी सकता है या नहीं, मुशीर वज़ारत कानून बैरिस्टर अकील मलिक।
ہم نے تو یہی کہا ہے کہ اب یہ اگر 2025 میں دائر کریں گے تو جو نمبر ابھی چل رہا ہے یا جون سا سال ابھی چل رہا ہے آنریبل اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تو اسی حوالے سے وہ اسی ایک پروسیس کے تھرو اسی نمبر پہ ہی ان کا ہم یہ تمام تر چیز دیکھ رہے ہیں کہ ان کے ٹی او آر جو ہیں وہ لیگلی کتنے ساؤنڈ یا ویلڈ ہیں، یا ہم اس کے کاؤنٹر ٹی او آرز کیا دے سکتے ہیں اگر یہ کمیشنز بنانے کی طرف بات جاتی ہے، کیونکہ ابھی رائٹ ناؤ اٹس ایٹ اے ویری نیسنٹ سٹیج، اور یہ ارلی سٹیجز میں ہونے کی وجہ سے میں اس کو کنفرم نہیں کر سکتا یا میں اس کو آپ کو وثوق کے ساتھ نہیں کہہ سکتا کہ کمیشن بنے گا بھی یا نہیں بنے گا۔ ایسا کیس جو اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، جس کے اندر کوئی ابہام نہیں ہے، جس کے اندر کوئی قانونی سکم نہیں ہے، جس کے اندر کوئی ایسی ٹیکنیکلٹی موجود نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پر کہا جائے کہ یہ قانونی طور پہ کوئی چیز اس میں رہ گئی ہے، کون سی ایسی دین کی خدمت القادر یونیورسٹی میں ہو رہی بتا دیں۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس ملکی تاریخ کا بڑا ڈاکہ ہے۔ شواہد کی بنیاد پر بانی پی ٹی آئی اور اہلیہ کو سزا ہوئی عدالتی فیصلہ ملکی تاریخ کا اہم ترین فیصلہ ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس کی تحقیقات برطانوی ایجنسی نے کی ہے۔ این سی اے نے پیسہ ضبط کر کے حکومت پاکستان کے حوالے کیا۔ پیسے کے عوض 5 کرات کی ہیرے کی انگوٹھیاں اور زمان پارک میں گھر لیا گیا۔ پی ٹی آئی اپنی چوری چھپانے کے لیے مہذب کا استعمال کر رہی ہے۔ ذاتی سیاست کے لیے مذہب کا استعمال افسوسناک ہے۔ پی ٹی آئی کے پاس اپیل کے لیے مواد نہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی اپیل 1-2 سماعتوں میں ہی فارغ ہو جائے گی۔ کیا ڈاکہ مار کر یونیورسٹی بنانا جائز ہے؟ القادر یونیورسٹی میں کون سی مذہبی تعلیم دی جا رہی ہے؟ بتایا جائے۔ بانی پی ٹی آئی کے ذرائع آمدن کیا ہیں؟ 2 اور 3 دروازوں کے مذاکرات نہیں چلا کرتے۔ عرفان صدیقی کا پی ٹی آئی کو پیغام، مجھے بیرسٹر گوہر کی آرمی چیف سے ملاقات کی ساری تفصیلات اور مکالموں کا علم ہے۔ بیرسٹر گوہر نے اسے بیک ڈور پروسیس کا نام دیا۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ بیک ڈور پروسیس بھی چلے گا اور فرنٹ ڈور پروسیس بھی۔ اپنی مذاکراتی ٹیم کو بتائیں، اب ہمیں وہ دروازہ مل گیا ہے جس کے لیے ہم 1 سال سے کوشش کر رہے تھے۔ اب چھوٹے چھوٹے دروازوں، کھڑکیوں، روشن دانوں میں جھانکنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ ہمیں کچھ کہنے کے بجائے اپنی مذاکراتی ٹیم کو سمجھائیں۔ ہم سب کو پتا تھا کہ سزا کا فیصلہ ہوا ہے، ہمیں ہمارے نظام کے اوپر ہمیں افسوس ہو رہا تھا۔ یہ 190 ملین پاؤنڈ کا کیس نہیں ہے، یہ القادر کیس ہے۔ ظاہراً جب یہ ہائی کورٹ میں جائے گا تو اس کو تو کہتے 2 ہیئرنگز بھی نہیں اس کو لگنی چاہیے۔ ہمیں 1 ماہ پہلے پتا تھا 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ یہ 190 ملین پاؤنڈ کیس نہیں ہے، القادر ٹرسٹ کیس ہے۔ ملک میں انصاف کا نظام تباہ ہو چکا، جس کو دل چاہتا ہے کسی کیس میں پھنسا دیتے ہیں۔ علیمہ خان کی میڈیا سے گفتگو، اے ٹی سی لاہور میں جناح ہاؤس اور 5 اکتوبر کے جلاؤ گراؤ کے کیس کی سماعت۔ علیمہ خان اور عظمیٰ خان سمیت دیگر ملزمان کی عبوری ضمانتوں میں 15 فروری تک توسیع۔ سلمان اکرم راجہ کی 1 روزہ حاضری معافی کی درخواست منظور۔ دوسروں پہ چور چور کے جملے کس کر خود ملک کی تاریخ کا پہلا وزیر اعظم ہے جو کرپشن کے اوپر، جس کے خلاف کرپشن کا فیصلہ آیا ہے۔ یہ ڈکیتی اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان نے ماری۔ جو 190 ملین کا کیس ہے، اوپن اینڈ شٹ فیصلہ ہے، اس کے اندر نہ ابہام ہے نہ کوئی ڈاؤٹ ہے۔ القادر ٹرسٹ انشاءاللہ مریم نواز شریف اس کو تعلیم کا ذریعہ بنائے گی، اس کو بہترین یونیورسٹی بنائے گی۔ دوسروں کو چور چور کہنے والے پر کرپشن ثابت ہو گئی۔ بانی نے سب سے بڑی ڈکیتی کی، دوسروں کو چور چور کہنے والا اپنے انجام کا پہنچا۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس کے فیصلے میں کوئی ابہام نہیں۔ القادر یونیورسٹی کو بہترین تعلیم کا ذریعہ بنائیں گے، ملک کی معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے۔ ہر تختی پر نواز شریف کا نام ہے۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی پریس کانفرنس، 190 ملین کیس کے فیصلے میں کوئی ابہام نہیں۔ بانی پی ٹی آئی کو اختیارات کے ناجائز استعمال اور کرپشن پر سزا ہوئی۔ 190 ملین پاؤنڈ کے بدلے رشوت لی گئی۔ انتہائی خفیہ طریقے سے کابینہ نے ڈیل کی منظوری دی۔ بانی پی ٹی آئی کی رہائی اور عدالتی معاملات کا مذاکرات سے تعلق نہیں ہے۔ طارق فضل چودھری۔ حکومتی مذاکراتی کمیٹی کو غیر مؤثر بنانے کا کام شروع ہو چکا ہے۔ ایسے عناصر سرگرم ہیں جو چاہتے ہیں کہ ملک میں سیاسی استحکام کی راہیں نہ کھلیں۔
پی ٹی آئی ملک میں امن کے لیے مذاکرات کی راہ پر چل رہی ہے. غیر منتخب ٹولہ اپنے ناجائز اقتدار کو بچانے کے مذاکرات ناکام بنانے کے مشن پر ہے. حکومتی وزراء پی ٹی آئی اور عسکری قیادت میں ملاقات پر سیاست نہ کریں. بیرسٹر سیف کا بیان. این آر او کی ضرورت حکومت کو ہے، بانی پی ٹی آئی کو نہیں ہے. بانی پی ٹی آئی کے خلاف جعلی مقدمہ بنایا گیا. یہ فیصلے کو ملتوی کرتے رہے تاکہ بانی پی ٹی آئی کو ڈرا سکیں. پی ٹی آئی رہنما شوکت یوسف زئی.